السلام علیکم ناظرین کرام، نئی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ایک ایسی مضحکہ خیز سٹیٹمنٹ میری نظروں سے گزری ہے جس کا جواب دیے بغیر کم از کم میں نہیں رہ سکتا۔ پہلے یہ سٹیٹمنٹ پڑھتے ہیں۔ منفی پروپوگینڈا ترقی اور خوشحالی کے لیے کام سے نہیں روک سکتا۔ ناظرین کرام، اس ساری چیزوں کو میں جواب کرنا چاہتا ہوں اور بہت ضروری سمجھتا ہوں، لیکن جواب دینے سے پہلے آپ کو ایک پوسٹ دکھانا چاہتا ہوں، یہ بڑی امپورٹنٹ ہے کیونکہ بیانیہ سارا 9 مئی کی طرف جانا ہے۔ میں بار بار کسی وجہ سے آپ کی توجہ دلا رہا ہوں، پورے ملک کا بیانیہ اس ٹائم 9 مئی کے گرد گھوم رہا ہے۔ اگر یہ نہ ہو تو تحریک انصاف تو اسٹیبلشمنٹ سمیت سبھی کو شکست دے چکی ہے۔ اس ایک بیانیے نے ہلکا سا وینٹیلیٹر لگایا ہوا ہے اسٹیبلشمنٹ کو۔ جس دن یہ ختم ہو جائے گا، اس ملک میں حقیقی آزادی آ جائے گی، جمہوریت بحال ہو جائے گی۔ آپ نے یہ سٹیٹمنٹ پڑھنی ہے، ڈی جی آئی ایس پی آر کی یہ سٹیٹمنٹ ہے۔ جو بھی ہمارے خلاف آئے گا اسے سر سے کچلنے کی پوری ہمت رکھتے ہیں۔ یہ سٹیٹمنٹ سیاسی تناظر میں دی گئی تھی، اس کا بھارت سے کوئی تعلق نہیں ہے، کسی اور ملک سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں صرف یہ سٹیٹمنٹ آپ کو پڑھانا نہیں چاہتا، میں چاہتا ہوں کہ آپ تاریخ پڑھیں۔ موجودہ آرمی چیف کے آنے کے محض 22 دن کے بعد یہ سٹیٹمنٹ آئی تھی، یہ دسمبر 2022 کی سٹیٹمنٹ ہے۔ عمران خان کو گولیاں لگی ہوئی تھیں، عمران خان چند اشخاص پر الزام لگا چکے تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس کا بھی جواب آیا تھا آئی ایس پی آر کی جانب سے، ایک ٹگ آف وار شروع ہو چکی تھی۔ تو یہ تب جواب دیا گیا تھا، جو ہمارے خلاف آئے گا اسے سر سے کچلنے کی پوری ہمت رکھتے ہیں۔ آج تک بھارت کو نہیں کچلا گیا، اسرائیل کو نہیں کچلا گیا، اور پھر اس سٹیٹمنٹ کے 5 مہینے بعد 9 مئی 2023 کو فالس فلیگ آپریشن ہوتا ہے۔ اس سے پہلے جو بھی ہمارے خلاف آئے گا اسے سر سے کچلنے کی پوری ہمت رکھتے ہیں کا آغاز ہوا جب 14 مارچ کو عمران خان کے گھر پر حملہ کیا گیا۔ 36 گولیوں کے شیل مراد سعید دعویٰ کرتے ہیں کہ خود انہوں نے اٹھا کے عمران خان کے حوالے کیے۔ اس سے اگر 6 دن اور پیچھے چلے جائیں تو ضلع شاہ کو بے دردی سے قتل کیا گیا، خوف و ہراس پیدا کرنے کے لیے۔ بار بار بنی گالا پہ حملے کیے گئے اور کہا گیا کہ یہاں دہشت گرد چھپے ہوئے ہیں، وہ اسی بیان کے تناظر میں تھا۔ اس کے بعد 18 مارچ کو عمران خان کو جوڈیشل کمپلیکس میں قتل کرنے کی کوشش کی گئی۔ سب نے دیکھا کہ وہاں کیا صورتحال تھی، کس طرح پتھر برسائے گئے، کیسے ڈنڈا بردار پولیس اور نامعلوم افراد وہاں موجود تھے، سب نے دیکھا۔ یہ اسی بیان کے تسلسل میں تھا۔ تو پھر میرا سوال یہ ہے کہ 9 مئی سے پہلے یہ بیان تھا، 9 مئی سے پہلے گولیاں بھی ماری جا چکی تھی عمران خان کو، عمران خان کے گھر پہ بھی حملہ ہو چکا 9 مئی سے یہ پہلے ہو چکا، ان کا گھر بھی توڑا گیا، دروازے توڑے گئے، ان کے گھر میں داخل ہوئے، عمران خان کو جوڈیشل کمپلیکس میں قتل کرنے کی کوشش کی گئی، تو یہ سب 9 مئی سے پہلے کس دشمن کے خلاف کیا گیا تھا؟ کیونکہ آپ کا بیانیہ یہ ہے کہ 9 مئی کی وجہ سے سب کچھ ہوا ہے، تو پھر پہلے یہ سب کچھ کیوں ہو رہا تھا؟ اس کا جواب لیے بغیر یہ قوم آپ کو سکون سے بیٹھنے نہیں دے گی، اور ہم آپ کو آپ کے پرانے بیانات یاد دلاتے رہیں گے۔ بڑا ضروری ہے تاریخ کا حصہ بنانا ان ساری چیزوں کو، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ گیم کیا ڈالی گئی ہے۔ اب ناظرین کرام آتے ہیں، عمران خان نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے اپنے پارٹی کے یوم تاسیس پر، یہ سٹیٹمنٹ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ یہ پڑھنے کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا کہ بادشاہ سلامت نے جو آج سٹیٹمنٹ دی ہے اس کا جواب کیا بنتا ہے۔ عمران خان نے اپنی سٹیٹمنٹ میں کہا ہے کہ ہماری آزادی میں ایک جنگل کا بادشاہ حائل ہے جو دستور اور قانون کی دھجیاں اڑا کر پاکستان میں، ملک میں بدترین آمریت قائم کیے ہوئے ہے۔ جنگل کے اس بادشاہ کی ضد، انا، قانون کو خاطر میں نہ لانے اور ملک کو دستور کی بجائے اپنی مرضی کے مطابق چلانے کی ضد، ملکی معیشت، نظام حکومت، حتیٰ کہ جمہوریت اور عدلیہ کی تباہی کا سبب بن رہی ہے۔ ملکی تباہی کے جاری سلسلے کو روکنے کے لیے قوم کا ہر فرد اپنا کردار ادا کرے، اور اللہ نے اسے جو طاقت اور وسائل دے رکھے ہیں انہیں اپنی آزادی کے حصول کے لیے وقف کرے۔ مولانا رومی نے ہمارے لیے ہی یہ پیغام چھوڑا کہ جب اللہ نے آپ کو پر دیے ہیں تو کیوں چونٹیوں کی طرح زمین پر رینگتے ہو؟ مومن اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں جھکتا، اس لیے کہ ایمان انسان کو آزاد کرتا ہے۔ دنیا سے غلامی کے بطور ادارہ خاتمے کا پورا کریڈٹ اسلام کو جاتا ہے
کیونکہ اسلام آزادی کی حیثیت اور اہمیت کو مقدم رکھتا ہے۔ حقیقی آزادی کے حصول کے لیے مجھے جو قربانی بھی دینی پڑی دوں گا، مگر اپنی اور اپنی قوم کی آزادی پر کبھی کوئی سمجھوتا نہیں کروں گا۔ مجھے اگر 9 سال یا اس سے بھی زیادہ عرصے کے لیے جیل میں قید رہنا پڑا تو رہوں گا، مگر میری قوم کو غلامی کی زنجیروں میں جکڑنے والوں سے کوئی ڈیل نہیں کروں گا۔ یہ عمران خان کا جواب ہے، یہ جو کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات کر لو، ڈیل کر لو، خاموش ہو جاؤ، ان سب کو جواب بھی ہے، اور بادشاہ اور عوام کو پیغام ہے کہ جنگل کا بادشاہ اپنی ضد، اپنی انا، اپنی خواہشوں کی تسکین کے لیے ملک کو تباہ کر رہا ہے۔ ہر چیز، اخلاقیات سمیت اس شخص نے تباہ کر دی ہیں پاکستان میں، اور وہ کھڑے ہو کے کیا کہہ رہا ہے؟ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ منفی پروپوگینڈا ترقی اور خوشحالی کے لیے کام سے نہیں روک سکتا، اور اس پروپوگینڈے کا ذمہ دار سوشل میڈیا کو قرار دیا ہے موصوف نے۔ اب یہاں پہ سوال تو بہت سارے پیدا ہوتے ہیں، لیکن اب جواب دینے کا وقت ہے پاکستانی قوم کا۔ سوشل میڈیا پاکستان میں اپنا عروج پکڑتا ہے 2011 کے بعد، اس سے پہلے کسی کو پتا نہیں تھا، جبکہ ٹویٹر نے اپنا عروج 2016 کے بعد کہیں پکڑنا شروع کیا ہے۔ موصوف سے یہ پوچھنا ہے کہ کیا سوشل میڈیا کے عروج سے پہلے پاکستان ترقی کر رہا تھا؟ تو اس کا جواب میں دوں گا، کیونکہ اب جواب کا وقت ہے۔ 2009-2010 میں پاکستان نے اپنی تاریخ کا آئی ایم ایف سے سب سے بڑا قرضے کا پروگرام لیا۔ اگر پاکستان ترقی کر رہا تھا سوشل میڈیا سے پہلے، تو اتنے بڑے قرض کے پروگرام کی کیا ضرورت پڑی تھی؟ ہم نے $10 ارب کا پروگرام لیا تھا آئی ایم ایف سے، سوشل میڈیا تو تھا نہیں، تو پھر کس الزام کس کو دینا ہے؟ اچھا، ایک اور بات، اور یہ چیلنج ہے میرا۔ موصوف کہتے ہیں کہ پروپوگینڈا ترقی اور خوشحالی کو نہیں روک سکتا، عوامی ترقی کی بات نہیں کی گئی، اس سے مراد اپنی ترقی ہو سکتی ہے، اپنی ایکسٹینشن ہو سکتی ہے، اپنی خوشحالی ہو سکتی ہے، اپنے جزیرے وغیرہ ہو سکتے ہیں، اپنے فارم ہاؤسز ہو سکتے ہیں، اپنے پلاٹ ہو سکتے ہیں، اپنے شاپنگ سینٹرز ہو سکتے ہیں۔ لیکن کیونکہ ترقی اور خوشحالی کا کہا ہے، تو یہاں پہ ایک سوال اور جواب بھی بنتا ہے، اور تھوڑے سے حقائق بتانا بھی ضروری ہے۔ میں یہ چیلنج کرتا ہوں بادشاہ کو، ان 2 سالوں میں اگر وہ ایک کام بتا دیں، صرف ایک کام، میں زیادہ نہیں کہہ رہا کہ آپ نے کوئی دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی ہیں، ایک کام بتا دیں جو عوام کی بہتری کے لیے ہوا ہو، جس سے عوام کی بہتر زندگی ہوئی ہو، کوئی ایک کام بتائیں۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ان 2 سالوں میں ایک ایسا کام نہیں بتا سکتے جس سے عوام کی زندگی بہتر ہوئی ہو اور عوام خوشحال ہوئی ہو۔ لیکن دعوے بڑے بڑے ہیں، اپنی ناکامی کا ذمہ دار سوشل میڈیا کو ٹھہرا رہے ہیں۔ اس وقت ملک کے 40 چینل پی ٹی وی میں تبدیل کر دیے گئے ہیں، سب پی ٹی وی کی طرح خبر نامہ پڑھ رہے ہیں۔ پروپوگینڈا ایسا ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں ایسا ان ریلیکٹنگ پروپوگینڈا کبھی بھی نہیں ہوا، میڈنس کی حدوں کو چھوتا پروپوگینڈا ہے۔ لیکن اس کے باوجود موصوف کو سوشل میڈیا سے مسئلہ ہے، جو اس پروپوگینڈے کو ڈیبنک کر کے عوام کو سچ بتاتا ہے، ایکسپوز کرتا ہے اس پروپوگینڈے کو، جو حکومتی سطح پہ واٹس ایپ کے ذریعے پھیلایا جاتا ہے۔ واٹس ایپ میسج آتا ہے، میڈیا کے تمام چینل وہ چلا دیتے ہیں، لیکن سوشل میڈیا اس کو بے نقاب کرتا ہے۔ اس سے محترم کو بڑی تکلیف ہے، لوگوں کو قتل کرنا پڑے گا، لوگ چپ نہیں ہوں گے۔ یہ 24 کروڑ کا ملک ہے، وہ ایک سائڈ پہ کھڑا ہے، چند لوگ ایک سائڈ پہ کھڑے ہیں، آپ ایک کو ماریں گے دوسرا کھڑا ہو جائے گا۔ کیا عرشے شریف کو قتل کرنے سے بولنے والے ختم ہو گئے؟ میں آپ کو آج بتا رہا ہوں، زیادہ بول رہے ہیں لوگ، آپ کا نام لینے سے لوگ ڈرتے تھے، عرشے شریف کے قتل کے بعد آپ کے نام چوک و چراہوں میں لیے گئے۔ کیا فائدہ ہوا عرشے شریف کو قتل کروانے کا؟ میرا یہ سوال ہے۔ مار دو، دباؤ ڈالو، پابندیاں لگا دو، یہ پابندیوں کا دور نہیں ہے۔ آپ انٹرنیٹ بند کریں گے تو آپ ملک ہی نہیں چلا سکتے، انٹرنیٹ تو آپ کو چالو رکھنا پڑے گا۔ آپ سوشل میڈیا پہ بین لگائیں گے، لوگ وی پی این کا استعمال کریں گے۔ آپ وی پی این بند کریں گے، لوگ کوئی اور میڈیم نکال لیں گے۔ آپ ٹویٹر بند کریں گے، لوگ ریڈٹ پر چلے جائیں گے، واٹس ایپ گروپ پر لوگ تو باتیں کر رہے ہیں، فیس بک پہ باتیں ہو رہی ہیں۔ ابھی جس کام کے لیے انسٹاگرام زیادہ استعمال ہو رہا ہے، پھر یہ بھی سیاست کے لیے استعمال ہونا شروع ہو جائے گا۔ لوگوں نے رستہ نکال لینا ہے، آپ کیا کیا بند کریں گے مجھے بتائیں۔ انہی ساری چیزوں سے ایک بات ذہن میں آ گئی ہے، نظم اکرام، حکومت پنجاب وائی فائی فری دینے کی بات کر رہی ہے لوگوں کو۔ یہ فری وائی فائی ڈائریکٹ خفیہ ایجنسی مبینہ طور پر کنٹرول کرے گی، اور اگر آپ یہ فری وائی فائی یوز کریں گے حکومت کا دیا ہوا، آپ کا سارا ڈیٹا، ساری سرچز،
सारी सोशल मीडिया उनके थ्रू होके जाएंगी, उन्हें सब कुछ पता होगा। अगर आपने महफूज रहना है तो हुकूमत जहां भी फ्री वाईफाई दे आपने इस्तेमाल नहीं करना। बल्कि अब ये बात मैं वसूख से कह सकता हूं कि जो लैपटॉप स्कीमें हैं इसमें ट्रोयन हॉर्सेस डलवाया जा सकता है जो इस वक्त मौजूदा हालात हैं। अगर ये हुकूमत दोबारा लैपटॉप देने की बात करती है तो इसमें भी इन बिल्ट ऐसा कुछ हो सकता है कि वो आप जो भी आप करें सबको पता चल जाए, क्योंकि पाकिस्तान को नॉर्थ कोरिया बनाने का फैसला किया गया है, एक बदतरीन डिक्टेटरशिप में चलाना है पाकिस्तान को, तो जितनी सर्वेलेंस होगी उतने अच्छे तरीके से डिक्टेटरशिप चल सकेगी। मेरा काम था वक्त से पहले आपको आगाह करना ताकि हुकूमत की कोई ऐप आप डाउनलोड ना करें, खास नादरा की हो, दूसरे मसाइल हों, आपके फ़ोन, आपकी लोकेशन, आपके कॉन्टैक्ट्स, आपकी तस्वीरें, आपको पता है कि ऐप्स एक्सेस मांगती हैं, आप ओके करते हैं लेकिन आपको अंदाज़ा नहीं होता कि कहाँ तक ऐप्स जा रही हैं। तो ये इस तरह से आपको कंट्रोल कर रहे हैं और इस तरह से आपके घरों तक पहुँचते हैं। तो आपने इनके हर हरबे को नाकाम बनाना और ये नाकामी ही इनकी हार का बायस होगी। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है, आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।